अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो टॉपिक मैंने लिया है वो बहुत ही अहम है। इतना अहम कि अगर आप ये वीडियो अच्छे से देखें तो आपकी पूरी ज़िंदगी बदली जा सकती है। आपने कभी देखा है कि जब एक बच्चा बहुत बीमार हो तो उसकी माँ किस तरह गिड़गिड़ा के अल्लाह से दुआ कर रही होती है। कभी आपने सुना है जब डॉक्टरों ने किसी मरीज़ को जवाब दे दिया हो और वो उसके अहलो याल से कहें कि अब आप अल्लाह से दुआ करें, तो वो किस तरह गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआ मांगते हैं। और आपने कभी ज़रूर ऐसा एक्सपीरियंस किया होगा कि जब आप स्टक हो गए हो, आपके पास कोई भी रास्ता ना हो, तो आप अल्लाह से दुआ मांगते हैं और इस कन्विक्शन के साथ, इस यकीन के साथ मांगते हैं कि अल्लाह ताला आपको नवाजता है। अब मामला ये है कि जब नॉर्मल हालात हो तो हम किस तरह जो है इस स्टेट में आए और ऐसी दुआ मांगे कि वो कबूलियत का दर्जा हासिल करे। जैसे कि हमारे एग्ज़ाम हो या कोई भी चीज़ हो, जब भी हम कोई काम करने लगे तो उसके लिए दुआ मांगे तो उस स्टेट में आए जो हालत दुआ है, जिस हालत में हमें दुआ मांगनी चाहिए। तो इस सिलसिले में दो चीज़ें बहुत अहम हैं। जब भी हम कोई डिसीजन लेना चाहते हैं तो दो फोर्सेस जो है वो हमारे पीछे काम कर रही होती हैं। एक होता है हमारा ब्लूप्रिंट और एक होती है हमारी स्टेट। ब्लूप्रिंट क्या होता है कि हमारा जो माइंड मैप होता है, हमारे जो बिलीव्स होते हैं, हमारा जो वैल्यू सिस्टम होता है, जो कि बहुत स्ट्रांग होता है, लॉन्ग टर्म होता है, वो हमारा ब्लूप्रिंट होता है। और दूसरी चीज़ होती है हमारी स्टेट। तो जो हमारा ब्लूप्रिंट है, जो हमारा बिलीफ सिस्टम है, वो तो दुआ पे यकीन करता है, लेकिन हमारी जो स्टेट होती है, जिस हालत में हम दुआ मांग रहे होते हैं, वो मोमेंट टू मोमेंट वेरी करती है। असल में स्टेट जो है वो मोमेंट टू मोमेंट वेरी करती है। तो हमें किस तरह ये कैसे किया जाए कि हम उस हालत में दुआ मांगी जाए कि वो बेहतरीन हालत हो दुआ के लिए। तो सबसे पहली बात ये है कि क्या दुआ की हमारी प्रायोरिटी क्या है। आप देखें, अगर कोई बीमार होता है तो वो डॉक्टर के पास जाता है, दवाई लाता है, बार बार अपनी हालत चेक करता है, अपने टेस्ट कराता है और आखिर में कहता है चलो दुआ भी मांग लेते हैं। इसी तरह आप देखें, आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं, आप अपने सारे बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, हर एक अमाल कर रहे हैं, और आप फिर आखिर में कहते हैं चलो दुआ भी मांग लेते हैं। लेकिन क्या कभी आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा है? आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हर अमल में पहली तरजीह दुआ को थी। तो हमारी ज़िंदगी में पहली तरजीह दुआ होनी चाहिए। जब हमारी ज़िंदगी में भी पहली तरजीह दुआ होगी तो सारे काम आसान हो जाएंगे। हम ये नहीं कह रहे कि हिकमत अमली ना करें, मनसूबा बंदी ना करें। सारे मुसलमान और सबको ये हुक्म है कि वो तदबीर भी करें, लेकिन दुआ की तरजीह नंबर वन है। जब आप दुआ को नंबर वन पे रखेंगे तो आपकी ज़िंदगी के सारे काम इंशाअल्लाह आसान हो जाएंगे। अब बात करते हैं कि वो कौन सी राइट स्टेट, कैफियत या हालत है जिसमें हमें दुआ मांगनी चाहिए और उस हालत में हम कैसे आएँ। तो सबसे पहले आपको हालत शुक्र में आना होगा। आप ज़रा सोचें कि अल्लाह ताला ने आपको कितनी नेमतों से नवाजा है। आपके हाथ पाँव, आपके जिस्म का एक एक ज़र्रा इस बात की गवाही देता है। आपका दिल जो पल पल धड़कता है, आपका दिमाग जो आप ये सोच रहे हैं, जो मेरी बात सुन रहे हैं, ये बात आप सुन पा रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी नेमत है। आप चख सकते हैं, जायका महसूस कर सकते हैं, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। आपके जिस्म का एक एक हिस्सा $1,000,000 का है। आप सोचें कि अल्लाह ताला ने आपको कितनी नेमतों से नवाजा है। तो जब भी आप दुआ मांगना चाहते हैं तो थोड़ी देर के लिए अल्लाह ताला ने आप पे जो एहसानात किए हैं उनके बारे में सोचें, ताकि आप हालत शुक्र में आए। फिर ज़रा सोचें कि इतनी सारी नेमतों के बाद आपने क्या किया। सोचें कि आपने अपने अमाल के बारे में सोचें कि आप क्या करते हैं, दिन भर क्या करते हैं, अल्लाह ताला की कितनी नाफरमानियाँ करते हैं। अल्लाह ताला को अपने राह में बहाए गए आंसू बहुत पसंद है। अगर आप आंसू नहीं बना सकते तो रोने वाली शक्ल ही बना लें। साइकोलॉजी में कहा जाता है कि जो चीज़ आप प्रिटेंड करते हैं ना, थोड़ी देर अगर कोई चीज़ प्रिटेंड करते रहें तो वो कैफियत आप पर तारी हो जाती है। तो अगर आपको रोना नहीं भी आ रहा तो आप रोने जैसी शक्ल ही बना लें और निदामत को महसूस करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको जितनी नेमतें दी हैं हम उसका हक अदा नहीं कर सकते। तो ये आपको उस वाली स्टेट में लेके आएगी। और आखिरी चीज़ जो आपको याद रखनी चाहिए, जो आपको याद करनी चाहिए, वो कोई अपनी ज़िंदगी में ऐसा नेक अमल है जो खालिसतन आपने अल्लाह की रज़ा के लिए हासिल किया हो, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए किया हो। आप उस अमल के बारे में सोचें
کہ یہ اللہ میرے اللہ، یہ وہ واحد عمل تھا، یہ شاید یہ وہ واحد عمل تھا جو میں نے خالصتاً تیری رضا کے لیے کیا تھا۔ اے اللہ اس عمل کے صدقے اے اللہ تعالیٰ، اس عمل کے وسیلے سے اے اللہ تعالیٰ میری یہ مشکل پار لگا دے۔ تو جب آپ یہ ان تینوں چیزوں پہ فوکس کریں گے تو آپ کی فزیولوجی چینج ہوگی اور آپ کی جو حالت ہے وہ حالت یقین میں آ جائے گی، اور جب اس یقین کے ساتھ اس حالت میں آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اب اگلا ضمنی سوال یہ ہے کہ دعا کے لیے بہترین وقت کیا ہے؟ تو جناب اس کا جواب یہ ہے کہ دعا کے لیے بہترین وقت تہجد کا وقت ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندے کی دعا قبول کرتا ہے۔ جب سارے لوگ سو رہے ہوتے ہیں اور آپ اپنے اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بہت قریب آ جاتا ہے اور وہ آپ کو وہ عطا فرما دیتا ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد کی نماز فرض تھی۔ یہ وہ ٹائم ہے جب مائنڈ سائنسز کے اندر بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ کی دماغ کی فریکوینسیز جو ہوتی ہیں وہ بہت لو ہو جاتی ہیں اور آپ اس حالت یا اس کیفیت میں آ جاتے ہیں کہ جو بہترین ہوتی ہے پلاننگ کے لیے، دعا کے لیے اور کوئی بھی چیز یاد کرنے کے لیے، تو بہترین ٹائم تو تہجد کا ہی ہے۔ لیکن یہ کوئی پابندی والی بات نہیں ہے کہ صرف تہجد کے وقت ہی دعا مانگی جائے۔ آپ کسی بھی وقت اس اسٹیٹ میں آ کے جو حالت دعا ہم نے ڈسکرائب کی ہے اس میں آ کے دعا مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے قبول فرمائیں گے۔ اب بڑھتے ہیں اس دعا کی طرف جس کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ ایگزام میں، انٹرویو میں یا کسی بھی کام میں کامیابی کے لیے یہ دعا کی جائے تو بہت ہی اچھی ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ یہ دعا میں آپ کو یاد کراؤں، یہ بات یاد رکھیں کہ دعا کے کچھ آداب ہیں، اور ان آداب میں سب سے پہلی آداب یہ ہے کہ اس دعا سے پہلے اللہ کی تعریف کی جائے تو پہلے ثنا پڑھی جائے اور اول آخر میں 3 دفعہ درود و شریف پڑھا جائے۔ اگر آپ کو بڑا درود و شریف یاد نہیں ہے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوٹا درود و شریف پڑھ لیں، لیکن اس سے دعا کی قبولیت کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہ دعا ہے فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، تو بے شک اللہ تمہیں کافی ہے، وہی ہے جس نے اپنی مدد اور مسلمانوں کے ذریعے تمہاری مدد فرمائی۔ اس کا ترجمہ دیکھیں کتنا شاندار ہے کہ بس وہی اللہ تمہیں کافی ہے جس نے خود بھی تمہاری مدد کی اور مسلمانوں کے ذریعے تمہاری مدد فرمائی۔ تو جب بھی آپ کا ایگزام ہو یا جب بھی کوئی کام آپ کو مشکل آ رہی ہو جو آپ کرنے جا رہے ہو، تو آپ 7 دفعہ اس دعا کو پڑھیں، اول و آخر درود و شریف، تو انشاءاللہ آپ کو بہت کامیابی ہوگی۔ اس کے بعد ایک اور اہم دعا ہے کہ کوئی بھی آپ کو پریشانی ہو، کوئی بھی آپ کی زندگی میں دشواری ہو، تو یہ دعا جو ہے وہ آپ مانگیں، وہ ہے یا ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین۔ اس کا مطلب ہے اے میرے رب، میرے معاملات کو آسان فرما، انہیں مشکل نہ بنانا، ان کا خاتمہ خیر پر فرما، اور ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اس میں آپ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھی معاملات ہیں ان کو آسان فرما اور ان کا خاتمہ جو ہے وہ خیر پر فرما، یعنی اس میں خیر کی دعا مانگ رہے ہیں اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت مؤثر دعا ہے، یہ مانگا کریں، اور اس کے ساتھ یہ کامیابی والی دعا جو ہے یہ تو آپ اکثر یہ اس دعا کا معمول بنائیں کہ آپ جو ہے اس دعا کو مانگیں تاکہ آپ کے سارے کام آسان ہو جائیں۔ اب ان دعاؤں کو یاد کس طرح کیا جائے؟ ان کو یاد کرنے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ آپ ان دعاؤں کے 2 لفظوں کو توڑیں اور ان کو یاد کریں۔ مثال کے طور پہ ہم دعا یاد کرتے ہیں، پہلی والی ربی یسر، ربی یسر، ربی یسر۔ آپ جتنی دفعہ، 3 دفعہ، 5 دفعہ اس کو دہرائیں، ربی یسر، ربی یسر، ربی یسر، ربی یسر، ربی یسر، اور اس کے بعد پھر ولا تعسر کو اس کے ساتھ ملائیں، ولا تعسر، ولا تعسر، ولا تعسر، ولا تعسر، ولا تعسر۔ اب دونوں کو ملا کے پڑھیں، ربی یسر ولا تعسر، ربی یسر ولا تعسر، ربی یسر ولا تعسر۔ اب اس کو اس وقت تک پڑھیں جب تک آپ کو یہ چاروں الفاظ جو ہے وہ ملا کر یاد نہیں ہو جاتے، اور جب یہ چاروں الفاظ آپ کو ملا کر یاد ہو جائیں تو اس کے بعد آگے کے 2 الفاظ اس کے ساتھ ملائیں، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ جب یہ آپ کو یاد ہو جائے تو اس کے بعد آگے کے 2 الفاظ بچے ہیں، وبک نستعین، وبک نستعین، وبک نستعین۔ اب اس کو پورا پڑھیں،
ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین۔ اس طرح سے آپ یہ دعا بھی یاد کر سکتے ہیں، دوسری والی دعا بھی یاد کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی دعا جو ہے وہ آپ آسانی سے یاد کر سکتے ہیں توڑ توڑ کے۔ کوشش کریں ان جو دعائیں ہیں جو مستحب ہیں اور جو مختلف اوقات میں آپ کو بتائی گئی ہیں، ان کو آپ اس طرح تھوڑا تھوڑا کر کر یاد کریں اور ان کا معمول بنائیں۔ اس سے آپ کی زندگی میں بہت اچھی تبدیلیاں واقع ہوں گی انشاءاللہ۔ اور اب چلتے ہیں آخری بات کی طرف، اور وہ یہ ہے کہ گیونگ از دا بگننگ آف ریسیونگ، یعنی اگر آپ اپنے لیے آسانی چاہتے ہیں تو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، لوگوں میں آسانیاں بانٹیں، تو اللہ بھی آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، تو میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ کے لیے اور بہت زیادہ اچھی ویڈیو لے کے آ سکوں۔ اللہ حافظ۔